اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹوڈے از 9th June 2018 آئی ایم شوئنگ یو دا کلاؤڈس اپون اے ماؤنٹین دس ویڈیو از ان انگلش ایز ویل ایز ان اردو لینگویج یہ ویڈیو انگلش میں بھی اردو میں بھی ہے میں آپ کو ایک پہاڑ بتا رہا ہوں جو بادل اس کے اوپر ہیں جو پہاڑ کی ہائٹ زیادہ سے زیادہ 400 فیٹ ہوگی بس دیکھیے آپ کو نظر آ رہا ہوگا یہاں سے دیکھیے تھوڑا ایسے کر کے میں دکھاتا ہوں اب آپ دیکھیے یہ پہاڑ کے اوپر بادل ہیں اور یہ بادل اوپر کی طرف جا رہے ہیں تو بولنا یہ چاہ رہا ہوں میں کہ پچھلے جنم میں جب اسرائیل میں آیا تھا جب زیتون کے پہاڑ پر میں چڑھا تو بادلوں نے ایسے ہی ڈھک لیا تھا جیسے آج آپ کو نظر آ رہا ہے ٹھیک ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بادل مجھے آسمان پر اٹھا کر لے کے چلے گئے یا کوئی ایلینس آ کر مجھے لے کے چلے گئے ایکچولی دا کلاؤڈس کورڈ می آن ماؤنٹ آف اولیویٹس وین آئی کیم ان اسرائیل 2000 years back اینڈ آئی ٹریولڈ ادر سائٹ اینڈ ریچ ٹو کشمیر اینڈ ڈائڈ دیئر ایٹ دا ایج آف 120 years میں پھر کشمیر پر پہنچا زیتون کے پہاڑ سے نکل کر اور پھر 120 سال کی عمر میں میرا انتقال ہوا تھا تو یہ جو میں بتا رہا ہوں آپ کو زیتون کا پہاڑ کی طرح ہے دیکھیے یہاں پر آپ دیکھ لیں پھر سے ایک بار کہ بادل ہیں اور پہاڑ کے اوپر سے اٹھ رہے ہیں اور صرف 300 فٹ کے اوپر ہی ہیں اور بعض جگہ تو جو ہے یہ 50 فٹ پہ بھی ہوتے ہیں 40 فٹ پہ بھی ہوتے ہیں سرد مقام پر تو اسرائیل میں بادلوں نے مجھے آسمان میں لے کے نہیں گئے بادل مجھے آسمان میں لے کے نہیں گئے تھے لہٰذا پھر میں آؤں گا کیسے ذرا سوچنے والی بات جب میں گیا ہی نہیں تھا کلاؤڈس میں تو واپس کیسے آؤں گا وین آئی ڈڈ ناٹ گو ان ٹو دا کلاؤڈس فزیکلی ہاؤ کین آئی کم بیک فرام دا کلاؤڈس ڈیڈ یو انڈرسٹینڈ دا کلاؤڈس کورڈ می اینڈ آئی واز سپوز ٹو بی ری انکارنیٹیڈ ایز مہدی بادلوں نے مجھے ڈھک لیا تھا اور مجھے دوبارہ جنم لینا تھا روحانی طور پر مہدی علیہ السلام بن کر تو میں آ گیا ہوں میری بات سمجھ میں آ رہی ہے اللہ اکبر جنگل کا علاقہ آپ دیکھیں کتنا اچھا ماحول ہے جنگل کا علاقہ بارش کا موسم تبلیغ یہاں پر بھی چالو ہے بندر والی جگہ من کی من اللہ ہو اکبر تو لوگوں میں ایک غلط عقیدہ بیٹھ گیا کہ آسمان میں مجھے اللہ نے اٹھا لیا قرآن کو پورا پڑھتے نہیں قرآن سورہ آل عمران آیت نمبر 55 میں کھلی طریقے سے بیان ہے کہ اے عیسیٰ میں وفات دوں گا پھر اٹھاؤں گا وفات دوں گا اور اٹھاؤں گا یعنی بے ہوش کروں گا اور اٹھاؤں گا اپنی طرف مطلب خبر سے باہر نکالنے کی بات ہوئی تھی جو عیسائی حضرات کہہ رہے ہیں کہ میں تیسرے دن جاگ اٹھا خبر سے باہر آیا وہ صحیح کہہ رہے ہیں بائبل میں صحیح لکھا ہے پھر اس کے بعد وہ جو کہہ رہے ہیں کہ 40 دن رہے وہ بھی صحیح ہے خبر سے باہر آنے کے بعد پھر اس کے بعد پہاڑ پہ جا کے پہاڑ پہ سے اللہ نے اٹھا لیا بادلوں میں وہ جو کہہ رہے ہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں اور مسلمان یہ سمجھ رہے ہیں کہ نہیں صلیب ہونے سے پہلے ہی آسمان پہ اٹھا لیا گیا بادلوں میں اوپر وہ بھی غلط کہہ رہے ہیں ضرورت تو آسمان پہ اٹھا لینے کی جب تھی صلیب پہ ڈالنے سے پہلے جب وہ واقعہ تب نہیں ہوا تو پھر بعد میں ہونے کی ضرورت ہی نہیں تھی نا کیونکہ اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کی شریعت کے مطابق 120 سال موسیٰ علیہ السلام زندہ تھے ان کی خبر کو چھپا دیا تھا تو اللہ تعالیٰ ان کی شریعت کی تصدیق کے لیے مجھے عیسیٰ ابن مریم بنا کر بھیجا تھا بغیر باپ کے 120 سال میری بھی عمر رہنا تھا اور پھر میری خبر بھی چھپانا ضروری تھا تاکہ دنیا میں ایک تحقیق ہو اور پھر مسیح دجال خروج کرے مرزا غلام احمد قادیانی اس کے خلیفہ فرعون جیسی ریاست بنی اسرائیلیوں کو غلام بنائے یہودی نسل سے جو بنی اسرائیلی لوگ ہیں یعقوب علیہ السلام کی نسل سے جو یہودی بھی ہیں
उनको ग़ुलाम बनाए जो कि हो मुसलमान, फिर उसके बाद उनमें मैं पैदा हूँ मसीहा मेहदी बनकर, फिर उनको पाक करूँ। ये अल्लाह की मर्ज़ी थी, जो हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाहु अकबर।